मत तुम्हारे इश्क की किस्त नंबर 62। राइटर हादिया मुगल। बाबा, मैं शहर जा रहा हूँ, 2 दिन बाद मेरी वापसी होगी। खैरियत सब ठीक है? हाँ, सिर्फ शाम का 1-2 दिन रेगुलर चेकअप है और मुझे अपने दोस्त से भी मिलना है। तुम्हारा दोस्त कौन? सवाल कयूम चौधरी की जानिब से आया था। उसने चंद पल उन्हें देखा और फिर गहरा सांस लिया। आईजी अयाज अहमद का बेटा नौफल यजदान मेरा दोस्त है। मुनज़्ज़ब बेगम के लिए यह तफसील अचंभे का बायस थी। इतने सालों बाद अपने भाई का जिक्र उन्हें बेचैन कर गया था। वही नौफल शैतान जिसने कत्ल किया था। इल्ज़ाम था उस पर कत्ल किसी और ने किया था और रिश्ते में वो आपका भतीजा लगता है। मैं उस आदमी से कोई रिश्ता बनाना नहीं चाहता। कयूम चौधरी आज पहली मर्तबा किसी के लिए इस अंदाज में गोया हुए थे। रिश्ता तो बना हुआ है क्योंकि चच्ची, मैं ठीक कह रहा हूँ। कयूम, वो मेरे बड़े भाई हैं और नौफल मेरा भतीजा है। इस हकीकत को कोई नहीं झुटला सकता। वो अलग बात है कि आपने मुझे मेरे भाई से मिलने नहीं दिया। खिलाफत तक को आज मुनसब बेगम पहली मरतबा मुर्दे इल्ज़ाम ठहरा रही थी। बूढ़े मुर्दे उखाड़ने का कोई फ़ायदा नहीं। मैं बस बाबा को बताना चाहता था। तुम जाओ जैन, काफ़ी दिन हो गए जरी घर में बंद है, थोड़ा माहौल बदलेगा तो तबीयत में जल्द सुधार आएगा। जी बाबा। वो कयूम चौधरी को देखे उठ खड़ा हुआ जो तफक्कुरात में उलझे हुए थे। जैन तलक सा मुस्कुराया और फिर अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। मेरे साथ चलोगे? जैन उसके करीब दराज हुए गोया हुआ। जरी ने खफगी भरी निगाह उस पर डाली। अब किसके पास लेकर जाएंगे? वो मुंह बनाया दोबारा किताब की जानिब मुतवज्जा हो गए। तुम्हारी ताबीर आप ही के पास। उसके चेहरे के करीब लाए। वो सरगोशाना बोला, नहीं जाना, उस दिन भी आप मेरे साथ धोखा करके कहीं और ले गए थे। उसे वो लम्हे याद आए तो सुरा से नफ़ी कर चुकी थी जरी। जरी ने मैं नज़र उठाकर उसे देखा। मैं अकेला चला जाऊँगा और वहाँ सुंदरी भी होगी। उसने लब दबाए कहा। जबकि सुंदरी जहन को देखने लगी। जैन, आप वहाँ नहीं जाएंगे ना मैं जाऊँगी। उसकी शर्ट मुट्ठी में जकड़ती वो संजीदगी से गोया हुई। क्यों ना जाऊँ? यजदान ने मुझे इनवाइट किया है और मुझे तो ज़रूर जाना है। तुम आराम करो, मैं कल शाम तक वापस आ जाऊँगा। वो आप भी लापरवाह बना। आप मुझे यहाँ तनहा छोड़कर वहाँ जाएंगे? उसे अब भी यकीन नहीं आया था। हाँ बिल्कुल, जब तुम नहीं जा रहे तो मुझे अकेले जाना पड़ेगा। जैन, यक वक्त उसने अपना पेट पर हाथ रखा। क्या हुआ ज़रीफ शाह? वो घबराया था। जैन, मेरे पेट में शदीद दर्द हो रहा है। वो चेहरे पर शदीद दर्द की कैफियत अयां करती बोली, तुमने दवा खाई? तुम्हें कहा भी था कि दवा वक्त पर लेना। वो उसको बाजू से थामे सख्त से बोला, जैन मुझे दर्द हो रहा है और आप मुझे डांट रहे हैं। वो रोते हुए बोली तो जैन को मज़ीद परेशानी ने घेरा। ज़रफ़ शाह, ज़्यादा दर्द हो रहा है तो हम डॉक्टर के पास चलते हैं। उसने ज़रफ़ शाह को बाहों में उठाना चाहा। नहीं, बस आप मेरे पास रहें, मैं ठीक हो जाऊंगी। उसके बाजुओं पर अपने हाथ रखे वो बंद आंखों से बोली, मैं तुम्हारे पास ही हूँ। वो उसके करीब बैठे उसे सीने से लगा गया था। जबकि ज़रफ़ शाह पुरसकून होने लगी थी। जैन ठिठका था। जबकि ज़रफ़ शाह आंखें बंद किए उसके बाजू पर हाथ रखे हुए थी। खामोशी महसूस की। उसने आंखें खोली और सीने से सर उठाया तो वो सामने ही था। क्या हुआ? जरी ने चेहरे पर एक बार फिर तकलीफ तारी की। तुम्हें दर्द हो रहा है? उसने संजीदगी से पूछा। जरी ने फौरी सर असबात में हिलाया। दर्द में दवा खाते हैं, तुम भी दवा खाओ। साइड टेबल से उसकी मेडिसिन उठाए वो ज़रफ़ शाह की हथेली पर रखने लगा। नहीं जैन, मैं ठीक हूँ। अब दर्द ठीक हो गया। उसने दवा फेंकी थी। ऐसा कौन सा दर्द है जो एकदम ठीक हो गया? जरी ने दांतों तले जबान दबाई। आपके पास रहने का एहसास मेरा हर दर्द दूर कर गया है। उसके सीने में मुंह छुपाती वो दिल फरेबी से बोली, बहुत शरीर हो गई हो, लेकिन कोई भी बहाना बनाओ, हमें जाना तो फिर भी पड़ेगा। उसने सर गुशाना का वो तड़प कर दूरी और गुसली आंखों से उसे देखने लगी। कोई बहाना नहीं चलेगा, हम आज ही वहाँ जाएंगे और अगले 2 दिन भी वहीं रहेंगे। उसके चेहरे को नरमी से अपना लम्हा से रोशनास करवाया। उसने जरी की हर वजह को ठुकरा दिया। कुछ ही पल बाद वो उठ खड़ा हुआ और वार्डरोब की जानिब आया। मैं आपसे नाराज़ हो जाऊंगी, वो चीख कर बोली। मैं तुम्हें मनाने का हर तरीका जानता हूँ। वो पुरशिद्दा से गोया हुआ। जबकि ज़रफ़ शाह के चेहरे पर खफगी की जगह हया आलूद तासुरात ने ले ली। दोबारा उसमें हिम्मत नहीं हुई कि वो कुछ कहे। वार्डरोब से उसका एक सिल्वर कलर ड्रेस निकालकर बेड पर रखा और नीचे रैक से सूटकेस निकाले ज़रफ़ शाह के कपड़े रखने लगा। कुछ देर वो उसकी कार्रवाई देखती रही। जहन, मुझे नहीं जाना, हम ज़रूर जाएंगे। उसने ज़रफ़ शाह की चीज़ें बैग में रखी और बैग बंद कर दिया। ज़रफ़ शाह जानती थी वो अब उसके पास आएगा, तभी दूसरी जानब से उतरने लगी। लेकिन अगले ही पल वो उसके पास पहुंचता उसे बाहों में उठा चुका था। जरी ने फौरी उसका कॉलर जकड़ा। उतारे मुझे नीचे, बात नहीं करनी मुझे आपसे। अब बात तो मैं भी करने के मूड में नहीं हूँ, वो गंभीरता से बोला। वो हया से सुर्ख पड़ी। क्या है आप?
ایسی باتیں کر کے مجھے چپ نہیں کروا سکتے۔ وہ سینے پر ہاتھ رکھے منہ بنائے بولی، تمہیں اب مجھ پر اتنا یقین ہونا چاہیے کہ میں دنیا کے جس کونے میں بھی چلا جاؤں تمہارے پاس ہی ایک دن لوٹ کر آؤں گا، کیونکہ تمہارے پاس میرا سکون ہے، اور انسان اپنی زندگی میں سب سے زیادہ سکون ہی چاہتا ہے۔ مجھے آپ پر خود پر بہت یقین ہے، پر میرا باغی دل کبھی کبھی بغاوت پر اتر آتا ہے۔ وہ اس کی گردن کے گرد بازو حمائل کیے بولی، اپنے باغی دل کو بھی جتا دو کہ ذہن چودھری صرف تمہارا ہے، صرف اور صرف ظرف شاہ کا۔ اس کی پیشانی پر مور ثابت کیے وہ اسے ڈریسنگ روم کی جانب بلایا، جلدی سے چینج کرو، پھر ہمیں نکلنا بھی ہے۔ اسے سیدھا کھڑا کیے وہ ڈریسنگ کا دروازہ کھول چکا تھا۔ زری نے اسے دیکھا تو اس نے اندر جانے کا اشارہ دیا، پر وہ اس کا بازو تھام گئی تھی۔ وہ اسے حیرت سے دیکھنے لگی۔ میں آپ سے محبت کرتی ہوں۔ زری کے اظہار پر اس کا دل پرسکون ہوا تھا، اور میں تمہاری محبت میں دیوانگی کو چھونے لگا ہوں، جس کا گواہ یہ زخم ہے۔ اس کے خام کو آج پھر سہلائے وہ گمبھیرتا سے بولتا، اسے ہر فکر سے آزاد کر گیا تھا۔ وہ آج اکثر 2 بار دروازہ نہ کر کے جا چکی ہے، اور مجھ میں ہمت نہیں ہے کہ میں اس کا سامنا کر سکوں۔ پلکیں جھکائے وہ سرخ چہرے کے ساتھ بڑبڑائی تھی، حالانکہ آواز اب بھی آنکھیں موندے لیٹا ہوا تھا، پر اس کا سامنا کرنا آج انابیہ کو نہایت کٹھن لگ رہا تھا۔ تو کس نے کہا ہے سامنا کرنے کو؟ میرے پاس رہو۔ وہ ہنوز بند آنکھوں سے بولا، تو میں باہر کیسے جاؤں؟ وہ دانت پیسے بولی، ٹانگوں سے چل کر۔ اگر کہتی ہو تو میری باہیں حاضر ہیں۔ وہ کوہنی کے بل اٹھ کر انابیہ کو اپنی نگاہ کے حصار میں لے چکا تھا۔ آج وہ شرمائی تھی۔ ہم ہسبینڈ وائف ہیں، اتنا کیوں گھبرا رہی ہے، اور کس وجہ سے تم سامنا نہیں کرنا چاہتی؟ بلکہ آج تو تمہیں پر اعتمادی سے سابقہ سامنا کرنا چاہیے، کیونکہ تم نے اپنی محبت حاصل کی ہے، اسے دل و جان سے جیت لیا۔ پھر بھی آج اسے بھی ہمارے درمیان کشیدگی کا پتہ تھا۔ وہ منہ میں بوڑ بڑائے، اکثر تو اب بھی نہیں جانتی کہ اس کے اکڑو سریال صاحب جی نے اس کی پیاری انابیہ باجی کو منا لیا۔ پھر کیوں گھبرا رہی ہو؟ اس کے سر کے نیچے اپنے بازو پھیلا کر سینے پر اس کا سر رکھ کے ریشمی بالوں میں انگلیاں چلانے لگی۔ آپ کو سب پتہ چل گیا تھا، میں تم سے کبھی بے خبر نہیں رہا، پھر بھی ہر وقت انجان بنے میرے دل توڑ کر چلے جاتے تھے۔ وہ منہ بنائے بولی، آج دل جوڑ بھی تو دیا ہے، اگر مزید جڑوانے کی چاہے تو بندہ حاضر ہے۔ اس کی جانب جھکے وہ شرارت سے گویا ہوا، وہ آج کتنے بے شرم ہیں آپ۔ وہ اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا گئی تھی۔ جب محبت نہ کروں تو پتھر دل، جب محبت کروں تو بے شرم۔ مجھے لگتا ہے میری بیوی کسی حال میں خوش نہیں ہوگی۔ وہ مصنوعی آہ بھرے بولا، جبکہ انابیہ کو آج یہ احساس بخوبی ہو رہا تھا کہ وہ خاموش زیادہ اچھا لگتا تھا۔ اس کا غصہ قابل قبول تھا، لیکن یہ سراپا محبت بھرا انداز بہت مشکل تھا۔ وہ مدم سا بوڑ بڑائی، ہم بولو۔ وہ اس کی جانب متوجہ ہو، آپ خاموش اور غصہ کرتے زیادہ اچھے لگتے تھے، بول کر تو آپ مجھے نظر بھی اٹھانے نہیں دے رہے۔ وہ معصومیت سے بولی، جبکہ وہ آج کا کہکا بے ساختہ تھا۔ آج وہ پہلی مرتبہ اس کے سامنے ہنسا تھا۔ انابیہ کے لب بھی مسکراہٹ میں ڈھلنے لگے۔ کئی پل وہ مسکراتا رہا، آپ بہت پیارا مسکراتے ہیں واج، وہ بے ساختہ کہہ گئی تھی۔ واج مسکراہٹ سمیٹتا اس کی جانب مڑا۔ انابیہ کے چہرے کا رنگ کندھاری ہونے لگا۔ تو اس تعریف کا کیا مطلب ہوا؟ جو پیارا مسکراتا ہے اسے کم ہی مسکرانا چاہیے، یعنی تم چاہتی ہو میں کام مسکراؤں؟ میں نے ایسا تو نہیں کہا، مجھے مطلب سمجھاؤ۔ انابیہ، وحاج سلطان، نہیں ہے میرے پاس مطلب، مجھے اپنے روم میں جانے دیں، ناشتہ کرنا ہے مجھے، کل رات بھی میں نے کچھ نہیں کھایا تھا۔ وہ خفگی سے گوئے، تم چپ چاپ واش روم میں جاؤ، اور خبردار جو دوبارہ اپنا روم کا، اب سے یہی تمہارا روم ہے، تمہارے کپڑے میں لا کر دیتا ہوں، جلدی سے فریش ہو جاؤ، آج تمہیں کہیں لے کر جانا ہے۔ کہاں جانا ہے؟ سرپرائز ہے۔ اس کے بال سہلاتا وہ اٹھ گیا، جبکہ انابیہ ایک بار پھر بلینکٹ میں جا چکی تھی۔ واج نے اس کا بلینکٹ ہٹایا۔ اب کیا ہوا؟ وہ عارض پر پلکیں گرائے بولی، ہوا تو پیار ہے، لیکن اس وقت دل کچھ اور چاہ رہا ہے۔ وہ بالکل چہرے پر جھکا ہوا تھا۔ کیا چاہ رہا ہے؟ تو شرم حیا کے شفاف رنگوں نے وحاج سلطان کا دل بے قرار کیا تھا۔ دونوں عارض پرشوق جسارت کیے۔ وہ ان رنگوں کو مزید گہرا کر چکا تھا۔ اس سے پہلے وہ مزید کوئی شرارت کرتا، وہ اسے دور کرتی بلینکٹ کو مٹھیوں میں جکڑ گئی تھی۔ پورا وجود اس وقت سوند ہونے لگا تھا۔ جلدی سے اٹھ جاؤ، میں تمہارا ڈریس لا رہا ہوں، واج میں خود لے آؤں گی۔ آپ کو کیا پتا سب کچھ کہاں رکھا ہے؟ آج میں تمہیں اپنے پسندیدہ رنگ میں دیکھنا چاہتا ہوں، اور ابھی تو کہا ہے کہ میں تمہارے معاملے میں کبھی بے خبر نہیں رہا۔ وہ مسکراتا ہوا باہر نکل گیا۔ انابیہ اس کے جاتے ہی کمبل ہٹائی تھی، اٹھی اور دبے قدموں باتھ روم میں باندھ کہ کہیں وہ واپس نہ آ جائے۔ کچھ دیر میں اس کا ڈارک شاکنگ لانگ فراک لیے واپس آیا، جس پر منی شوکنگ ہی جیکٹ تھی، جس کلر پر مرر ورک تھا۔ کمرہ خالی تھا، یعنی انابیہ شاید فریش ہونے جا چکی تھی۔ اس کا احساس کیے وہ کمرے سے نکل گیا تاکہ جب وہ باہر آئے تو پریشان نہ ہو اور آرام سے تیار ہو سکے، لیکن وہ آج اس کے ہمراہ ضرور رہنا چاہتا تھا۔ آج آپ جائیں پلیز، میں کچھ دیر میں آتی ہوں۔
وہ آئینے کے سامنے کھڑی اپنے بال سلجھا رہی تھی جو گلے پوشت پر بکھرے تھے۔ نازک سرپے پر وہ فراق کافی سج رہا تھا۔ اس کا دمکتا رنگ کچھ زیادہ ہی نمایاں ہونے لگا۔ ہرگز نہیں۔ اس کے ہاتھ سے برش لیے اس نے عربیہ کے بال سلجھائے اور پھر ڈرائر سے ڈرائی کرنے لگا۔ اس کا یہ روپ اس نے کہاں دیکھا تھا؟ وہ شخص ایک دن میں اتنی محبت دے گا انابی کو ذرا بھی اندازہ نہیں تھا۔ وہ تو امید چھوڑ چکی تھی، لیکن وقت تو قسمت نے پلٹا کھایا اور انابی کا دامن خوشیوں سے بھر دیا۔ انابی کے تشکر سے آنکھیں بھیگنے لگی تھیں۔ آپ بہت چھپے رستم ہیں واج، میں آپ کو بہت سیدھا سادہ سمجھتی تھی، لیکن آپ بہت… وہ لب دانتوں تلے دباتے جملہ ادھورا چھوڑ گئی۔ میں بہت رومانٹک ہوں، میں یہی کہنا چاہتی تھی۔ اس کے کندھے پر اپنی تھوڑی جمایا، وہ اس کے گرد اپنا بازو باندھتا اسے قید کر گیا تھا۔ میں نے یہ نہیں کہا تھا وہ ناسی تھی، پر میں یہی سننا چاہتا تھا۔ اس کے آگے سے کٹے بالوں کو اس نے انابیہ کو پن اپ نہیں کرنے دیا۔ بالوں کی وجہ سے چہرہ مزید خوبصورت لگ رہا تھا۔ آدھے بھیگے بالوں کی مہک اس کی سانسوں کو مہکانے لگی۔ اس نے آج پھر چہرہ بالوں کے قریب کیا اور گہرا سانس لی، لیکن آج وہ انابیہ کو محسوس کروا چکا تھا یا کروانا چاہتا تھا۔ انابیہ کے رخسار گلابی ہونے لگے۔ اس کا یہ دل فریب انداز کب دیکھا تھا؟ وہ مٹھیاں بند کرتی بڑبڑائی، نیچے چلیں ناشتہ کرنے۔ اس کی قربت سے گھبرائے وہ نیچے جانے کے بہانے ڈھونڈنے لگی۔ واج ہنوز آنکھیں بند کیے اس کی خوشبو میں کھویا رہا۔ انابی کی جان ہوا ہونے لگی تھی۔ میں آپ سے کہہ رہی ہوں، آپ کو پولیس اسٹیشن بھی تو جاننا ہوگا۔ انابی اب قدرے بلند آواز میں بولی جیسے اسے خواب سے جگانا چاہو۔ چلا جاؤں؟ واج نے اس کا رخ موڑا اور کندھوں سے تھما۔ نہیں، وہ فوری بولی تھی۔ تو پھر کیوں کہا؟ وہ تھوڑی تھمے اس کا چہرہ بلند کی سوال گو ہوا۔ ایسے ہی، آپ گھر میں بہت کم رکتے ہیں۔ اپنی بخلاہٹ پر قابو پائے وہ بامشکل بولے، پر آج میرا ارادہ ہر لمحہ تمہارے ساتھ گزارنے کا ہے۔ اس نے حلق تر کیا تو آج کے انابی لب پھر مسکرائے۔ اقصیٰ کو کہہ کر آج سارا سامان آج روم میں شفٹ کروا دوں گا، پھر تمہیں کسی سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میری بیوی ہو تم۔ ماضی میں بہت کچھ غلط ہوا جو میں کبھی یاد نہیں کرنا چاہتا، نہ ہی دہرانا چاہتا ہوں۔ اب بس میں تمہارے سنگ اچھی یادیں بنانا چاہتا ہوں تاکہ اگر میں جلد مر بھی گیا تو مجھے افسوس نہ ہو۔ وہ تڑپ کر اس کی شرٹ تھام گئی۔ پل میں آنکھوں میں نمی بھر گئی۔ مرنا سب نے ہے میری جان، اور میری تو جا بھی ایسی کہ زندگی ہار جاؤں، کب وطن کے لیے قربان ہونا پڑ جائے۔ اس لیے تمہارے دامن میں اتنی خوشیاں بھر دینا چاہتا ہوں کہ تمہاری کوئی حسرت باقی نہ رہے۔ آپ ایسی باتیں مت کریں، مجھے کچھ نہیں چاہیے سوائے آپ کے۔ آپ کا ساتھ میرے لیے دنیا کی ہر نعمت سے بڑھ کر ہے۔ اس کے سینے پر سر رکھتی وہ سسکی تھی۔ میں ہر وقت تمہارے ساتھ ہوں، تمہارا سایہ بنے، تمہاری ہمت بنے، کبھی نہ چھوڑ جانے کے لیے۔ اس کے چہرے پر محبت کے کئی رنگ بکھیرتا وہ انابیہ کی ساری تفکرات حیا میں بدل گیا تھا۔ میں آپ کو کہیں جانے بھی نہیں دوں گی۔ اس نے آنکھیں موند کر سینے پر سر رکھا تو آج کا دل پرسکون ہونے لگا۔ اکثر تم کب آئے؟ جھٹکے سے انابیہ دور ہوئی جبکہ چہرے پر خفت و حیا پھیل گئی۔ واج کا کہکا نکلا تھا جبکہ انابیہ پہلے جو خفت سے سرخ تھی اب غصے سے سرخ ہوتی واج کو دیکھتی باہر نکلی تھی۔ رکو، میں آ رہا ہوں۔ اکثر کو دونوں مل کر اپنی محبت کا قصہ سنائیں گے۔ اس نے پیچھے سے ہانک لگائی۔ واج وہ پاؤں پٹکتی اپنے کمرے میں جان گئی، لیکن پھر مڑی تھی۔ اب کیا ہوا؟ واج اسے واپس آتے دیکھ کر بازو سینے پر لپیٹے ڈریسر سے ٹیک لگا چکا تھا۔ مجھے یاد آ گیا کہ مجھے آپ کو سزا دینی تھی۔ وہ دروازے کے قریب رکے بولی، سنائی نہیں دے رہا؟ ذرا پاس آ کر کہو۔ واج نے دونوں باہیں پھیلائیں۔ چپ چاپ وہیں کھڑے رہیں اور میری سزائیں سنیں۔ وہ بہادر بنی بولے جبکہ واج نے آنکھیں چھوٹی کی اسے گھورا۔ یہاں آ کر کہو جو کہنا ہے، وہ از حد سنجیدگی سے بولا جبکہ انابی نے گھبرا کر اسے دیکھا جس کا چہرہ اب سنجیدگی میں ڈھل چکا تھا۔ کچھ نہیں، وہ مایوسی سے گویا ہوئی مڑی۔ پاس آ کر جو بھی سزا سناؤگی مجھے منظور ہوگی۔ اتنی دور سے کون سننا پسند کرے گا؟ اس کے گال سے گال جڑے وہ ایک مرتبہ پھر اسے خود میں قید کر گیا تھا۔ آپ پہلے وعدہ کریں غصہ نہیں کریں گے۔ اس نے واج کے ہاتھوں پر اپنے ہاتھ رکھے۔ غصے والی بات پر مجھے غصہ ہی آئے گا، پیار آنے سے تو رہا۔ غصے والی بات پر بھی پیار کا مظاہرہ کرنا ہے۔ وہ بول تو چکی تھی لیکن پھر خود پر افسوس۔ ہاں، تمہارے معاملے میں اب یہی ہو سکتا ہے، پیار، بے پناہ پیار۔ گال پر ناک رگڑے وہ فضول طاری کیے بولا، واج میرا یہ مطلب نہیں تھا۔ آپ تو آج میری ہر بات کا غلط مطلب اخذ کر رہے ہیں کیونکہ آج ہی تو مجھے تمہارے بارے میں صحیح ادراک ہوا ہے۔ اب چھوڑیں سب باتیں، سزا سناؤ ورنہ میں سب سزاؤں کو جزاؤں میں بدل دوں گا۔ رکے، میں بتاتی ہوں۔ بولو۔ سزا یہ کہ آج آپ مجھے بہت ساری شاپنگ کروائیں گے اور ہر چیز اپنی پسند سے لے کر دیں گے، اور مجھے آج مام ڈیڈ کے پاس رہنا ہے، بلکہ اگلے 2 دن ان کے پاس ہی رہنا ہے۔ واٹ؟ اس نے عربی کو سیدھا کیا اور ماتھے پر بال نمایاں کیے۔ یس، اتنے عرصہ میں ان سے دور رہی، مجھے جاننا ہے میرے ساتھ جاؤ گی اور میرے ساتھ ہی واپس آؤ گی؟ ہرگز تمہاری یہ سزا مجھے قبول نہیں ہے۔ سزا ہر حال میں قبول کی جاتی ہے، تمہاری سزا کی ایسی میں نہیں مانوں گا۔
आप ज़्यादा सर मत चढ़ो और चुपचाप नीचे चलो। वो मसनूई संजीदगी से बोला, आपको सर चढ़ाने से पहले सोचना चाहिए था, अब कुछ नहीं हो सकता। वो उसे धक्का देते नीचे भागी थी, जबकि वहाज नफ़े में सर हिलाए बालों में हाथ फेर कर रह गया था। उसकी ख्वाहिश के मुताबिक वो ढेरों शॉपिंग करवा चुका था। अब उसे लिए ज्वेलरी शॉप पर है। यहाँ से मुझे कुछ नहीं ले, मेरे पास ऑलरेडी बहुत ज्वेलरी है। वो वहाज का हाथ थामे बोली, मगर मैं लेना चाहता हूँ। वो उसका हाथ कैद के अंदर बढ़ गया। ज्वेलर को वो ऑर्डर देता अनाबे को चेयर पर बिठा चुका था। कुछ ही देर में ज्वेलर ने एक चेन पेंडेंट उसके सामने रखा। अनाबी ने वहाज को फैले मुतअज्जब नज़रों से देखा, जो उस नेकलेस को नाकदाना निगाह से देख रहा था। वहाज, ये आपने कब? वो बोल बढ़ाई, जबकि आंखों में चमक बढ़ चुकी थी। वहाज महज मुस्कुराया। इस पर वहाज सुल्तान का नाम नहायत स्टाइलिश और नफीस तरीके से लिखा गया था। अनाबी की नज़र उस लॉकेट पर जम चुकी थी। तुम्हारे लिए मैंने आज सुबह ही ऑर्डर किया था और मैं चाहता हूँ जब मैं तुम्हें एक मरतबा पहना दूँ तो ये तुम कभी ना उतारो। जिल्ला ने एक बैग उसकी जानिब बढ़ाया। बॉक्स वाला बैग लिए वो अनाबी को नीचे आया था। गाड़ी में बैठकर वो अनाबिया की जानिब मुड़ा। वहाज, आपने क्यों लिया ये? वो अपने हाथों को देखती बोली, तुम्हारी खाली गर्दन हमेशा मुझे ये एहसास दिलाती थी कि इसमें अपने नाम को एक लाकर सजाऊं, जो अब सबको बताया कि तुम वहाज सुल्तान की हो। कोई तुम पर अधूरी सी नज़र भी ना डाल सके। और आज मुझे लगता है मैं हक से तुम्हें पहना सकता हूँ, क्योंकि मेरे दिल में अब कोई खलिश बाकी नहीं है। उसने नेकलेस निकालकर उसकी सुराहीदार गर्दन में सजा दिया। उसकी उंगलियों का लमस उसका यूं करीब बना अनाबिया को सांस रोकने पर मजबूर कर गया था। वहाज ने नेकलेस को बंद करके कदर फासले पर होकर उसे देखा। उसकी शफाफ गर्दन में वो मजीद खूबसूरत लगा था। अनाबिया के गाल सुर्ख होने लगे। वहाज ने झुक कर उसकी पेशानी को नरमी से छुआ। मेरे इख्तियार में हो तो अनाबिया, मैं इतना अरसा तुम पर किए गए सितम का मदावा तुम्हारे दामन में हर रोज़ सितारे भर कर करूँ, और फिर भी मेरे किए गए सितम का मदावा ना हो पाए। आपने एक दिन में मुझे ज़मीन से उठाकर सितारों को ऐसे जहां में पहुंचा दिया है कि मुझे ऐसा लग रहा है मैं ज़मीन पर नहीं, किसी दूसरे जहां में हूँ, जहां कोई फिक्र कोई परेशानी नहीं है, सिर्फ आपकी मोहब्बत की रोशनी है। वो वहाज का हाथ अपने दोनों हाथों में थमते लबों से लगा चुकी थी। वहाज का बोझल दिल पुरस्कून हुआ था। उसका यूं हाथ को चूम लेना वहाज के दिल में अनगिनत मोहब्बत के फूल खिलाने लगे। दोनों दुनिया से बेखबर एक दूसरे में मगन थे। वही कुछ फासले पर राना शाकर अपनी गाड़ी का दरवाज़ा खोलते रुका था। एसपी वहाज सुल्तान इस निगाह का धोखा लगा, लेकिन फिर उसे गाड़ी स्टार्ट करते देखकर उसका शक यकीन में बदला था। वो पूरे शरारत सा मुस्कुराया था। वो फौरी दूसरी जानिब ताकि देख सके कि उसके साथ कौन है। वही लड़की थी, वीडियो वाली। इस वक्त वो मुस्कुरा रही थी। उसके चेहरे से जहर था कि वो वहाज सुल्तान के हमरा बहुत खुश है। मतलब वहाज सुल्तान आजकल दुनिया भूले बीवी के साथ मगन है। वो पूरी तरह से गोया हुआ वहाज की गाड़ी में वहाँ से निकली तो वो भी अपनी गाड़ी की तरफ है ताकि उनका पीछा कर सके, लेकिन उसके मोबाइल पर कॉल आने लगी थी। शहन सागर का फ़ोन। वो मुतअज्जिब हुआ। शहन से वो बहुत कम मेल पाया था। उसने फ़ोन कान से लगाया। गुड इवनिंग सर, कैसे हैं आप? आज इतने अरसे बाद हमारी याद कैसे आई? दूसरी जानिब से उसे शायद कुछ काम कहा गया था। जी सर, मैं कल ही आपके पास हाजिर होता हूँ, आप फिक्र मत करें। राना शाकर मतना से बोले। फ़ोन जेब में रख चुका था। उसने दूर जाती वहाज सुल्तान की गाड़ी को देखा और फिर अपनी दाढ़ी को खुजाया था। शिकार आज खुद सामने चल कर आया था। पुराने दुश्मन ने बेटे की मौत का बदला और उसके अड्डों को तबाह करने का जुर्म, सब इंतकाम एक बार फिर ताज़ा होने लगे थे। ये किसका मनशन है वाज? वो हैरान को निगाह से सामने देख रही थी। तुम्हारे यजदान भाई का। उसने हाथ रखा। कुछ पल में दरवाज़ा खुल चुका था। वो गाड़ी अंदर लाया और तवील पूरा से गुजरता अपनी गाड़ी एक जानिब खड़ा कर चुका था। ताबीर अब भी यहाँ रहती हैं? वो खुश दिली से बोली। हाँ, वो और यजदान यही रहते हैं। वो गेट खुलकर दूसरी जानिब आता उसके लिए दरवाज़ा खोल चुका था। उसके जानिब हाथ बढ़ाया तो वो हाथ थामते बाहर आई थी। वाज ने एक गहरा सांस लिया। वो यहाँ फिलहाल आना नहीं चाहता था, लेकिन उसे ताबीर की खुशी के लिए यहाँ आना ही था। आज उसकी मोहब्बत, उसका एतमाद उसके साथ था। उसलिए कोई घबराहट, कोई फिक्र नहीं थी। वो बैग सीट से कुछ बैग्स उठाए दोबारा अनाबी के हाथ थामता अंदर बढ़ा। अंदर जैसे दिन का समा था। पिंक और वाइट बलून्स और रिबन से सजा लाउंज एक खूबसूरत मंजर पेश कर रहा था। पर पल भर में उसके माथे पर बाल नुमाया हुए थे, जबकि खून में गोया शरारत दौड़ गया। कैफियत तो अनाबिया की भी बदली थी, लेकिन वहाज से मुख्तलिफ वो सहम गई थी। वो फौरी वाज का बाजू थाम चुकी थी। वाज वापस चले, मुझे अंदर नहीं जाना। उसकी आवाज़ में शदीद कपाट थी। एक जानिब खड़ी सनम की निगाह भी उन दोनों पर गई। खौफ के साए उसके चेहरे पर भी फैले थे। वो अनाबी के हाथ में वापस मुड़ने लगा जब ताबीर की आवाज़ ने उसके कदमों को रोका था। ख़वातीनो हज़रात, चैनल पर आने का बहुत शुक्रिया। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें
اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں. شکریہ.